अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। मैं तवातुर से पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के जो ताल्लुकात हैं उसके हवाले से वीडियोस कर रहा हूँ। और आज मैं आपको ये बताऊंगा कि बहुत से ऐसी मालूमात जो मैंने आपके सामने शेयर की थी वो एक एक करके अब ठीक साबित होती जा रही है। इस सिलसिले में आज जो वज़ीर आज़म निगरान वज़ीर आज़म है अनवारुल हक काकड़, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैं आगे चल के आपको बताऊंगा कि कौन सी ऐसी खबरें जो आज से कई माह पहले मैंने खबरें दी थी और इस सारी सिचुएशन के बारे में आपको बताया था, वो तमाम बातें आज पब्लिकली उन्होंने कह दी हैं। सबसे पहले ये कोई अनएक्सपेक्टेड नहीं था कि पाकिस्तान के जो निगरान वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने एक लिहाज से अफ़गान तालिबान हुकूमत के खिलाफ पूरी एक चार्जशीट दी है। और इसलिए ये ज़रूर हैरान कुन, अगर आप चले जाएं आज से 2 साल पहले जब तालिबान दोबारा इक़्तिदार में वापस आए थे और जो हमारी तवक्कुआत थी और जो और उसको अगर आप सामने रखें तो यकीनी तौर पर किसी ने या वो लोग जो अफ़गानिस्तान के बारे में जानते हैं उनके लिए तो शायद ये कोई हैरान कुन बात नहीं थी, या अफ़गान तालिबान की हिकमत अमली से जो वाकिफ़ हैं। लेकिन जो लोग इस सारे पेचीदा सूरत हाल से वाकिफ़ नहीं थे, चीज़ों को बड़ा सिंप्लीफाई करके देख रहे थे, तो उनके लिए आई थिंक ये बहुत हैरान कुन बात है कि 2 साल के बाद ये सिचुएशन आज हमें दरपेश होगी कि अफ़गान तालिबान के खिलाफ हम चार्जशीट जारी कर रहे होंगे। सबसे पहले कुछ हक़ाइक़, कुछ बातें जो अनवारुल हक काकड़ ने की कि क्यों पाकिस्तान, अब आप कह सकते हैं कि इन अदर वर्ड्स एक अफ़गान तालिबान के खिलाफ एक ऐलान जंग कर दिया है पब्लिकली। जब आप इतने सख्त बयानात दें तो इसका यही मतलब है। उसकी वजह क्या है? उन्होंने ये कहा है कि जब से अफ़गान तालिबान दोबारा इक़्तिदार में आए हैं, पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में 60% इज़ाफ़ा हुआ है। उसके अलावा जो खुदकुश हमले हैं पाकिस्तान के अंदर, अगस्त 2021 से लेकर आज तक पाकिस्तान में 500% उसमें इजाफा हुआ है। 15 जो खुदकुश हमला आवर थे, जिन्होंने खुदकुश हमले किए, उनका ताल्लुक जो है वो अफगानिस्तान से था, या वो अफगान नेशनैलिटी होल्डर थे। फिर इसी तरह से मुख्तलिफ मुकाबलों में सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ 64 जो अफगान दहशत गर्द हैं वो मारे गए, यानी कि जो दहशत गर्द मारे गए उनकी नेशनैलिटी भी अफगान, वो भी अफगानिस्तान से उनका ताल्लुक था। और जो अनवारुल हक काकड़ के मुताबिक 2 साल के दौरान पाकिस्तान में कुल लगभग 2900 के करीब जो लोग हैं वो शहीद हुए। उसमें एक बहुत बड़ी तादाद सिक्योरिटी फोर्सेस की भी है, बच्चे भी हैं, उनमें ख़वातीन भी हैं। और उसका पूरा एक पस मंज़र उन्होंने बताया कि अफ़गान तालिबान के दोबारा जब इक़्तिदार में आने के बाद जो कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान है वो मजबूत हुई है। और बावजूद इसके कि उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान ने बारहा मुतालबा किया अफ़गान तालिबान की हुकूमत से कि वो इनके खिलाफ कार्रवाई करें, और पब्लिकली पाकिस्तान इस इशू को रेज नहीं किया, क्योंकि हर छोटे बड़े दहशत गर्दी के वाक़े के बाद जिसमें अफ़गानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल हुई, पाकिस्तान खामोशी के साथ ये तमाम जो तफसीलात हैं वो अफ़गान तालिबान हुकूमत के साथ शेयर करता रहा, उनके साथ एहतजाज भी करता रहा। लेकिन अब हालात उस नहज पर आ गए हैं कि जब अफ़गान तालिबान हुकूमत की तरफ से पै दर पै पाकिस्तान के खिलाफ बयानात आ रहे हैं। अगर आप हालिया देखें, पाकिस्तान की जो कैंपेन है गैर कानूनी तौर पर जो अफ़गान शहरी पाकिस्तान में मुकीम है उनको वापस भेजने पर, उसके हवाले से उनके जो अबूरी वज़ीर आज़म हैं, उनके वज़ीर दाखिला, उनके वज़ीर दिफा, उनके वज़ीर ख़ारजा, ऊपर तले पाकिस्तान के खिलाफ उन्होंने सख्त बयानात दिए हैं। इवन हक्कानी नेटवर्क के जो सरबराह हैं सिराजुद्दीन हक्कानी, जिनके बारे में माजी में कहा जाता था कि वो पाकिस्तान के बहुत करीब हैं, इवन सिराजुद्दीन हक्कानी ने भी पाकिस्तान के खिलाफ बयानात दिए हैं। और उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान का ये जो इकदाम है अफ़गानियों को, अफ़गानिस्तान के शहरियों को वापस भेजने का, ये अन इस्लामिक है। और तहरीक तालिबान पाकिस्तान की जहाँ तक बात है, उन्होंने ये कहा कि ये जो इशू है वो अफ़गान तालिबान के इक़्तिदार में आने से पहले का है। और अगर एक ऐसा इशू, एक ऐसा मामला जिसको पाकिस्तान खुद हल नहीं कर सकता, तो वो कैसे तवक्को रखता है कि अफ़गानिस्तान की हुकूमत उसको हल करेगी। फिर अफ़गानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा ने तो यहाँ तक कहा कि पाकिस्तान का ये जो डिसीजन है, एक तो दबाव बढ़ाना है तहरीक तालिबान पाकिस्तान के हवाले से, और दूसरा पाकिस्तान ये चाह रहा है कि जो ड्यूरेंट लाइन है उसको बाकायदा तौर पर अफ़गान तालिबान की जो हुकूमत है इंटरनेशनल बॉर्डर जो है वो तस्लीम करे। लेकिन जो
انوار الحق کاکڑ نے آج جو بات کی، اب میں اس طرف آتا ہوں کہ آپ کو کہ میں اس سے پہلے یہ ویلاگ اور یہ ویڈیوز میں کر چکا ہوں کہ کیسے پاکستان اور افغان طالبان کے جو تعلقات ہیں وہ خراب ہو رہے ہیں، اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے اندر جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک سالوں کی جو ان کے اندر ایک جارانہ تھا، وہ اب اس نقطے پہ آ گیا ہے کہ شاید ان کی طلاق جو ہے ہو نہیں گئی، بلکہ طلاق اس حوالے سے ہو چکی ہے۔ اور اس میں جو امپورٹنٹ جو فیکٹر تھا، جیسے میں نے کہا کہ یہ اوور نائٹ چیزیں نہیں ہوئیں، یہ چیزیں گزشتہ کئی مہینوں سے بلڈ اپ ہو رہی تھیں جب پاکستان کی توقعات پوری نہیں ہوئیں افغان طالبان کو لے کر کے۔ جو ٹی ٹی پی کی اگر بات کریں تو اسی سال جنوری میں میں نے خبر کی تھی کہ پاکستان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ افغان طالبان کو واضح اور دو ٹوک ایک پیغام دیا جائے گا کہ آپ انتخاب کر لیں، یا تو آپ ٹی ٹی پی کو رکھ لیں یا پھر پاکستان کے ساتھ بہتر تعلقات کے لیے آگے بڑھیں۔ تو آج انوار الحق کاکڑ نے باقاعدہ طور پر اس خبر کی تصدیق کی کہ فروری میں جب پاکستان کے وزیر دفاع اس وقت خواجہ آصف تھے، ان کی سربراہی میں ایک اعلیٰ سطحی وفد افغانستان گیا، ان میں ڈی جی آئی ایس آئی بھی تھے اور باقی اعلیٰ حکام بھی تھے۔ تو اس میں انہوں نے واضح طور پر افغان طالبان کی حکومت کو یہ پیغام دیا کہ آپ انتخاب کریں کہ آپ ٹی ٹی پی کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں یا پھر پاکستان کے ساتھ تعلقات کو بہتر کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن اس پیغام کے باوجود افغان طالبان کے رویے میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، جو پاکستانی حکام کا کہنا ہے۔ انفیکٹ پاکستان میں جو دہشت گردی کے واقعات ہیں اس میں تیزی سے اور اضافہ ہوتا گیا، اور یہ وہ تمام وجوہات تھیں جس کی وجہ سے میں پہلے بھی یہ ذکر کر چکا ہوں کہ پاکستان پبلکلی یہ کہتا ہے کہ جو اس کی پالیسی ہے غیر قانونی طور پر جو افغان شہری پاکستان میں مقیم ہیں ان کو واپس بھیجنے کا، اس کا ٹی ٹی پی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ بٹ فیکٹ آف دا میٹر از کہ اس کا تعلق ہے، اور فیصلہ پھر یہی ہوا کہ جب افغان طالبان نے پاکستان کے مطالبات ماننے سے انکار کیا، ٹی ٹی پی کو نیوٹرلائز کرنے سے انکار کیا، تو پھر پاکستان نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم جو افغانستان کو ہر طرح کی جو سپورٹ افغان طالبان جب سے آئے ہیں اور اس سے پہلے بھی جو کرتے آ رہے ہیں، وہ ٹریڈ کی شکل میں ہو، وہ بے شک ان کے جو غیر قانونی طور پر شہری پاکستان میں مقیم ہوں اس شکل میں ہو، یا جو انٹرنیشنل لیول پر ہم جو ان کے ایک ترجمان بنے پھرتے تھے، ان کی وکالت کرتے تھے، ان کو انٹرنیشنل ریکگنیشن کے لیے تگ و دو کر رہے تھے، دنیا کو یہ بتا رہے تھے کہ افغانستان میں بے شک افغان طالبان اقتدار میں آ گئے ہیں، تو ان کے ساتھ ہمیں جو انگیجمنٹ ہے وہ ختم نہیں کرنی چاہیے تھی۔ تو فیصلہ پھر یہی ہوا کہ اگر افغان طالبان ہمارے جو انٹرسٹ ہیں ان کے تحفظ کے بجائے ان کے خلاف کام کر رہے ہیں، تو پھر افغانستان کی حکومت ہمارے سے بھی توقع نہ کرے کہ ہم ان کو کسی بھی طرح کی مدد دیں گے۔ تو یہ سوال ان سے ہوا بھی، تو انوار الحق کاکڑ نے کہا کہ جو افغانستان اور افغان طالبان کی حکومت ہے، انہوں نے پاکستان نے جو بھی افغانستان کے لیے کیا اس کو فار گرانٹڈ لیا، اور انہوں نے ایڈمٹ بھی کیا کہ پاکستان تو افغان طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد ان کے لیے وکالت کر رہا تھا، دنیا کو یہ کہہ رہا تھا کہ آپ ان کے ساتھ انگیج کریں بیکاز آف جو وہاں پہ اکنامک سچویشن ہے، جو ہیومینیٹیرین سچویشن ہے۔ لیکن جو افغان طالبان کی حکومت ہے انہوں نے پاکستان کے اس تمام جو جیسچر ہے اس کو فار گرانٹڈ لیا، اور اب پاکستان وہ جو تمام اس طرح کی جو سہولیات تھیں وہ افغانستان کو اور افغان طالبان کی حکومت کو نہیں دے گا، اور ایک نارمل جو ریلیشن شپ ہوتے ہیں اسی کو ترجیح دے گا۔ اسی وجہ سے ایک غیر قانونی طور پر افغانستان کے شہریوں کو واپس بھیجنا، پھر دوسرا ویزے کا جو اجرا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ 31 اکتوبر تک جو افغان شہری ہیں جو خاص کر کے بارڈر ایریا میں رہتے ہیں، وہ اپنی جو آئی ڈی کارڈ دکھا کر کے دے کین موو بٹوین دا ٹو بارڈرز۔ لیکن اب پاکستان نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ بغیر ویزا کے کوئی بھی جو افغان شہری ہے وہ پاکستان نہیں آ سکتا، یعنی کہ ایک نارمل جو پروٹوکول ہے جو باقی ملکوں کے ساتھ ایک نظام رائج ہے اس پر عمل درآمد کرنے کا پاکستان نے فیصلہ کیا ہے۔ تو ٹو کٹ دا لانگ سٹوری شارٹ، یہ جو پاکستان اور افغان طالبان کے تعلقات اب جس طرف بڑھ رہے ہیں، میری اپنی اسیسمنٹ یہ ہے کہ شاید جو ان دونوں ملکوں کے درمیان، پاکستان اور افغان طالبان کے درمیان اب جو دراڑیں ہیں وہ اتنی بڑھ چکی ہیں کہ ان کے درمیان جو ریکنسلیشن ہے وہ ہوتی ممکن نظر نہیں آ رہی، کیونکہ یہ بات اب واضح ہے
کہ افغان طالبان ٹی ٹی پی کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کریں گے، اور پاکستان یہ واضح کر چکا ہے کہ اگر ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی تو پاکستان افغانستان کے ساتھ کسی قسم کا بھی تعاون نہیں کرے گا۔ اس کا اینڈ گیم کیا ہوگا؟ میرے خیال میں اینڈ گیم اس کا یہی ہوگا کہ اگر پاکستان مطمئن نہیں ہے افغان طالبان کی حکومت سے، تو افغان طالبان تو یہ بھول جائیں کہ ان کو کوئی انٹرنیشنل ریکگنیشن ملے گی۔ تو میرا اپنی جو اسیسمنٹ ہے بیسڈ آن دی انفارمیشن دیٹ آئی ہیو، کہ تعلقات جو ہیں وہ مزید خراب ہوں گے، اور پاکستان نے بہرحال فیصلہ کر لیا ہے کہ کم واٹ میں ہم جو اپنے انٹرسٹ ہیں ان کے تحفظ کے لیے اگر افغان طالبان کے ساتھ جو بھی تعلقات ہیں ان کو ایٹ سٹیک بھی لانا پڑے تو وی ول ڈو اٹ۔ اور آج کی جو پریس کانفرنس تھی نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی، وہ کلیئر ریفلیکشن تھی کہ پاکستان کی جو صبر کا پیمانہ ہے وہ لبریز ہو چکا ہے، اور پاکستان اب کلیئر ہے کہ یہ جو بقول پاکستانی حکام کے کہ افغان طالبان کی طرف سے جو نان سینس ہے، جو ٹی ٹی پی کو وہ سپورٹ کر رہے ہیں اور پھر وہ انکار کرتے ہیں کہ نہیں جی ٹی ٹی پی یہاں پہ نہیں ہے، اس کو اب ایکسیپٹ نہیں کیا جائے گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔